वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के इंटरेस्ट के हवाले से। पाकिस्तान की सराउंडिंग में क्या हो रहा है, पाकिस्तान की सराउंडिंग से निकल कर क्या हो रहा है। सबसे अहम रिलेशनशिप जो पाकिस्तान का है वो चीन के साथ है। आयरन क्लैड ब्रदरहुड, ये इसको टाइटल दिया हुआ है कि हिमालय से ऊंचा और समंदरों से गहरा ताल्लुक़ है। इस वक्त हमारे रूबरू हैं चीन में तैनात पाकिस्तान के सफ़ीर हिज एक्सेलेंसी खलील हाशमी साहब। बहुत शुक्रिया, आप थोड़े वक्त के लिए आए। हमने सोचा ज़रूर आपसे इनलाइटनमेंट ले लें। इकनॉमिक डिप्लोमेसी की एज है और अभी बताया गया 2-3 दिन पहले कि चीन और पाकिस्तान के दरमियान ज़राअत के शोबे में तावन के लिए $4 अरब से ज़ायद MOU साइन हुए हैं। ये किस तरह का तावन होगा ज़राई शोबे में? बहुत शुक्रिया। इस कॉन्फ्रेंस के पीछे 3 महीने हम इसके ऊपर काम किया। इससे पहले पिछले साल सितंबर में भी जब प्राइम मिनिस्टर तशरीफ़ लाए थे तो उस वक्त 9 सेक्टर्स थे जिस पे हम B2B इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस की, बिजनेस टू बिजनेस। जी, बिज़नेस टू बिज़नेस, और उसमें भी एग्रीकल्चर एक सेक्टर था। ये जो 79 MOUs या JVs और पार्टनरशिप एग्रीमेंट्स हुए हैं, ये फ्रेश है ऑन टॉप ऑफ व्हाट जो हमने सितंबर में अचीव किया था। तो ये और जो फ़र्क है वो ये है कि इस दफ़ा हमने ये एग्रीकल्चर से इसका आगाज़ किया और ये हम पाकिस्तान में करवा रहे हैं। और इसमें 10 सब सेक्टर थे। 116 चीनी कंपनियां जो हैं इन 10 सब सेक्टर्स में हम लेके आए थे और डे लॉन्ग फिर 165 पाकिस्तानी कंपनियां थी। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी अच्छी बिगिनिंग है। इसका जो एक्चुअल इम्पैक्ट है इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन हम हैं अभी बाद में मैंने मीटिंग्स भी की हैं। हमने एग्री किया है फूड सिक्योरिटी मिनिस्ट्री के साथ, इसके साथ मिल के अब हम इसका फॉलो अप करेंगे। जिस तरह पहले सितंबर वाली कॉन्फ्रेंस था, आपके शायद इल्म में होगा कि वहाँ 3 टियर प्राइम मिनिस्टर ने फॉलो अप मैकेनिज्म बनाया हुआ है, सेक्रेटरी, SAPM और फिर प्राइम मिनिस्टर खुद। तो उसमें कुछ चीज़ें फास्ट हैं। आदम साहब खुद इसकी जी खुद निगरानी कर रहे हैं। लेकिन ये जो ज़राअत के शोबे में तावन पर $4 अरब चीन से पाकिस्तान आएंगे, ये किस तरह का तावन होगा? काश्त वो चीनी आकर इधर फसलें काश्त करेंगे या टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगी, यानी क्या शेप होगी उस तावन की? जी, इसकी शेप तो होगी जॉइंट वेंचर्स के ज़रिए हम ये कर रहे हैं कि पाकिस्तानी कंपनी भी हो और चीनी कंपनी भी हो, और ताकि जो बेनिफिट है वो भी शेयर्ड हो और रिस्क है वो भी शेयर्ड हो। इस जैसे मैंने बताया कि 10 सब सेक्टर्स हैं, तो अगर आप ग्रेन या क्रॉप्स वाला एरिया ले उसमें भी है, फिशरीज़ भी है, मीट एंड पोल्ट्री भी है, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स भी हैं। फिर इसके साथ जो मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा मेरे ख्याल से इम्पोर्टेंट है वो 3 इंडस्ट्रीज़ हैं जो कि इससे जुड़ी हुई हैं। वो है कोल्ड चेन है, पैकेजिंग है और लॉजिस्टिक्स है। हमारा बहुत सारी चीज़ें जो है यानी जब आप फरमाते हैं कोल्ड चेन है, लॉजिस्टिक्स हैं, पैकेजिंग है, तो यानी ये सारी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड चीज़ें हैं। जी, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड भी है और इसके अंदर लोकल भी है। हमारा आप देखें कि जब हम बहुत सारा फ्रूट, बहुत सारी सब्जियां, बहुत सारी मछली, बहुत सारी मीट, ये जहाँ स्लॉटर हाउस है, जहाँ से आपने उसको उतारा और जब तक वो कंज्यूमर तक पहुँचती है बहुत सारे मराहिल से गुजरती है, लेकिन बहुत सारा हमारा 30% से लेके 60% तक ये चीज़ें या ज़ाया हो जाती हैं या ख़राब हो जाती हैं, क्योंकि उनको हम कोल्ड चेन नहीं है पूरी प्रिजर्व नहीं कर ऐसा सकते। तो नहीं है कि कोल्ड चेन बिल्कुल नहीं है, लेकिन कम है। उसको स्केल के ऊपर होना चाहिए और अफोर्डेबल होना चाहिए। इसी तरह पैकेजिंग जो है, जितनी अच्छी पैकेजिंग होगी तो प्रिजर्व भी अच्छी रहेगी और फिर एक्सपोर्ट मार्केट के लिए भी देयर आर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स टू बी मेट, फूड सेफ्टी के लिए भी, उसकी पैकेजिंग के लिए भी, और फिर ये पैकेजिंग जुड़ी हुई है लॉजिस्टिक्स के साथ कि किस तरीके से वो आगे जाके पहुंचे। तो इसलिए मैं समझता हूँ ये 3 सेक्टर्स भी जो हैं वो इम्पोर्टेंट है। अच्छा, इकनॉमिक डिप्लोमेसी की हम बात कर रहे हैं। चीन के साथ हर शोबे में बड़ा अच्छा ताल्लुक़ है, लेकिन पाकिस्तान को फॉरेन एक्सचेंज चाहिए। उसके लिए गवर्नमेंट कहती है कि एक्सपोर्ट्स हम बढ़ाएंगे। तो और क्या शोबे हैं जिनमें चीन के साथ, चीनी तामुन के साथ हम अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ा सकते हैं? जी, इसके ऊपर हमने 2023 दिसंबर से काम शुरू किया था और 4 महीने की इंटरनल एम्बेसी लेड स्टडी की हमने। कमर्शियल सेक्शन को मैंने एडवाइस किया और उसका नुक्ता आगाज़ ये था कि चीन $2.5 ट्रिलियन जो है वो सालाना इंपोर्ट करता है। तो ये देख हमने शुरू किया कि कौन सा मुल्क चीन को क्या बेच रहा है, किस प्रोडक्ट में उसकी वैल्यू क्या है, हम क्या बेच रहे हैं, किधर हमारा एग्जिस्टिंग एडवांटेज है और किधर हम मज़ीद चीनियों के साथ मिल के
اس پہ کام کر سکتے ہیں. اس کا ایک مقصد یہ تھا کہ چین اور پاکستان کے درمیان فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہے. 75% جو ٹیرف لائنز ہیں پروڈکٹس ہیں وہ زیرو ڈیوٹی ہے ان کے اوپر. لیکن ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہمارے پاس اس طرح کی پروڈکٹیو کیپیسٹی نہیں ہے. اسی وجہ سے ہم صرف ایگریکلچر میں صرف $1 ارب تک کی ایکسپورٹس کر سکتے ہیں چین کو. آپ تو اسی لیے ہم نے کوشش کی ہے کہ اس چینی کمپنیوں کے ساتھ مل کے اپنی پروڈکٹیو کیپیسٹی بڑھائیں. مثلاً بیف ہے تو وہ فیٹننگ ٹیکنیکس ہیں, اس کو استعمال کریں, اس سے ہمارا جو بیف ہے وہ آگے جا سکتا ہے. یعنی آپ فرما رہے ہیں کہ $2,500 ارب چائنا درآمد کرتا ہے اشیاء, 2.5 ٹریلین یہی ہوا, اس میں سے ہم چین کو کتنا برآمد کرتے ہیں, ہماری کتنا حصہ ہے اس میں؟ ہماری جو ایکسپورٹس ہیں فی الحال جو چین کے ساتھ وہ تقریباً $8 بلین کے قریب ہے. 8 بلین یعنی صرف $8 بلین کی ہیں. تو اس لیے $2,500 ارب میں پاکستان صرف 8 ارب اور اس کے لیے یہ آپ ایفرٹس کر رہے ہیں. تو اسی لیے وہ تبھی بڑھیں گی کہ ہماری ایکسپورٹیبل سرپلس ہوگا. ایکسپورٹیبل سرپلس کیسے ہوگا جب تک آپ پروڈکشن نہیں بڑھائیں گے, پروڈکٹیو کیپیسٹی پیداوار نہیں بڑھے گی آپ کی. تو اس لیے ہر سیکٹر میں تو ہم نے 21 سیکٹرز کو انتخاب کیا اس اسٹڈی کی بنیاد پہ. جس طرح آپ کہہ رہے تھے ایگریکلچر کے علاوہ آئرن, اسٹیل, کاپر, پیٹروکیمیکلز, کیمیکلز, ای وی, سولر پینل مینوفیکچرنگ, سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ, فن ٹیک, بزنس پروسیس آؤٹ سورسنگ, پلاسٹکس, اس طرح کے 21 سیکٹرز ہیں. ابھی آپ نے فرمایا کہ کانفرنسز کی ایک سیریز ہے, ویسے بھی 75 سالہ پاکستان چائنا دوستی کی اینیورسری بھی ہے, تو یہ سیریز پھر ہر مہینے کانفرنسز ہوں گی, MOU سائن ہوں گے. آن دا گراؤنڈ چیزیں کب مٹیریلائز کب ہوں گی, یعنی ایکسپورٹ کب ہونی شروع ہوگی چین کو پاکستان سے؟ جی, اس میں اگر ہم ایگریکلچر کے ایریا کو لیں تو تقریباً جو آپ ایکسپرٹ سے بات کریں گے تو چین کے حوالے سے جب MOU سائن ہوتا ہے, MOU تو ایک نقطۂ آغاز ہے, ٹھیک ہے, وہ ہینڈ شیک ہے. اس سے ایگریمنٹ یا کانٹریکٹ کی جو شکل جس لینی ہے 3 سے 6 مہینے آن این ایوریج. تو اس کے بعد پھر یہ جب کانٹریکٹ سائن ہو گیا تو کانٹریکٹ میں ڈپینڈنگ کہ وہ کس شعبے میں ہوا ہے, اس کی مثال لے لیتے ہیں کہ ہم نے کوئی میٹ پروسیسنگ پلانٹ لگانا ہے, تو میٹ پروسیسنگ پلانٹ کے لیے آپ کو جگہ چاہیے. جگہ آپ لیں گے, کچھ اس کے اوپر سول ورک ہوگا, کنسٹرکشن ہوگی, کچھ مٹیریل یا اکوپمنٹ منگوانا ہوگا, اس کی اپروولز لینی ہوگی, یوٹیلیٹی کے کنیکشن لینے ہوں گے. تو جب کانٹریکٹ ہوتا ہے اور اس وقت سے لے کے اور پروڈکشن کے شروع ہونے تک 6 یا 9 مہینے مزید چاہیے. تو آن این ایوریج آپ سمجھیں کہ تقریباً 1.5 سال چاہیے کہ جب گراؤنڈ کے اوپر اس کا امپیکٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. ابھی پچھلے دنوں یہاں اسلام آباد میں کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی وائس منسٹر فار انٹرنیشنل ڈپارٹمنٹ مس سن ہویان آئی تھیں. سن ہویان کہہ رہی تھی کہ اگلے سالوں میں یعنی CPEC-2 بھی اس میں شامل ہو جائے گا, ہم پاکستان کے عوام کی بیٹرمنٹ کے لیے, ان کی بہتری کے لیے, اپ لفٹ کے لیے, پاورٹی کی بات ہو رہی تھی, اپ لفٹ کے لیے کام کریں گے. وہ کیسا تعاون ہوگا؟ یہ اس پہ آلریڈی کافی کام ہو رہا ہے. مثلاً ایک تو ہمارا جو تعاون پریکٹیکل عملی تعاون جس کو چینی زبان میں کہتے ہیں, مثلاً CPEC اور فیز 2 اب شروع ہو گیا. اس میں جو چینی یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے کریں گے, اس کو ایک ٹرم استعمال کرتے ہیں اسمال بٹ بیوٹیفل پروجیکٹس. ٹھیک ہے, جس کا مقصد یہ ہے کہ گراؤنڈ لیول پہ جا کے جو کہ جس میں واٹر سے ریلیٹڈ پروجیکٹس ہیں, صاف پینے کا پانی, اسی طرح کوئی روزگار کو کریٹ کرنے والی جو چیزیں ہیں, پھر ووکیشنل جو ووکیشنز ہیں چھوٹے چھوٹے کہ آپ کو کوئی ہنر آتا ہے تو آپ اپنی شاپ اس کو سپورٹ کرنے کے لیے, تو اس طرح کی چیزیں یہ بھی اس کا ایک حصہ ہے. تو CPEC بھی چل رہا ہے, یہ والی جو چیزیں ہیں چھوٹے چھوٹے جو پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. بڑے پروجیکٹس بھی ہیں جس کے اندر کراکرم ہائی وے ہے یا ML1 ہے یا اس طرح انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس ہیں, یا ایگریکلچر کے اندر بڑے پروجیکٹس بھی ہیں جو کہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ. تو اب سے پہلے جو آپ سے بات ہو رہی تھی کہ یہ جو ہم ایفرٹ کر رہے ہیں یہ بزنس ٹو بزنس ہے. ٹھیک ہے, CPEC کے اندر زیادہ تر جو ایلیمنٹ ہے وہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ہے. تو ہم ایک ایڈیشنل جو پاتھ وے ہے اس کو کریٹ کیا ہے کہ چین میں تو لاکھوں کروڑوں کمپنیاں ہیں
بہت بڑی اپرچونٹی ہے. ہر ہم لوگ بات کرتے ہیں, ہم جو فوکس کر رہے ہیں کہ اس اپرچونٹی کو ہارنس کر رہے ہیں, کہ اس کو لے کے آنا ہے. تو سیکٹر بائی سیکٹر, ون اسٹیپ ایٹ اے ٹائم, انشاءاللہ یہ مختلف اس کے دھارے بہ رہے ہیں. سی پیک ہے, یہ چھوٹے پروجیکٹس ہیں, بی ٹو بی ہے, گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ہے, ڈیفنس کوآپریشن ہے, سی ٹی ہے, 75th ایئر کی اس کی اپنی ایکٹیویٹیز ہیں. تو جس طرح آپ نے شروع میں کہا کہ جی یہ واقعی مانو میں آنیسٹلی یہ سمجھتا ہوں کہ واقعی ایک آئرن بردرہڈ ہے پاکستان اور چین کے درمیان. بہت شکریہ ایمبیسڈر خلیل ہاشمی صاحب. ناظرین ہمارے روبرو تھے, اور بالکل درست بات ہے کہ آئرن برادرہڈ ہے, آئرن کلیڈ برادرہڈ ہے چین اور پاکستان کے درمیان, اور اچھی بات ہے کہ اس کا فوکس اب پاکستان کے عوام کی اپ لفٹ ہے. ہم دیگر مہمانوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.